अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से एक दफ़ा फिर आपके सामने हाज़िर हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खुश हैं और खैरियत से हैं। तो प्लीज़ जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें और इसको लाइक करें और शेयर करें। और आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल एड्रेस अपना शेयर कर रहा हूँ यहाँ पे, आप प्लीज़ अपनी स्टोरीज़ को शेयर कर सकते हैं। और बहुत शुक्रिया कि जो भी मैं अपलोड्स करता हूँ उसको आप पसंद करते हैं और इसको प्लीज़ शेयर किया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में हमारी रीच हो सके। तो हम चलते हैं अपनी पहली स्टोरी की तरफ और ये स्टोरी हमें भेजी है एफबी एरिया वाटर पम्प से। और ये एक बहुत मशहूर अपार्टमेंट है वाटर पम्प का, और बहुत कदीम अपार्टमेंट है और उसके नाम से पहचाना जाता है वाटर पम्प को। वहाँ पे रहते हैं जवाद साहब और उन्होंने अपनी पहली स्टोरी शेयर की है मुझसे। ये बताते हैं कि ये सन 2008 की बात है। ये लोग रिसेंटली उस अपार्टमेंट में शिफ्ट हुए थे और ये जो अपार्टमेंट है बहुत कदीम अपार्टमेंट है, यानी इसकी जो हालत है वो इतनी खस्ता हालत है कि ऐसा लगता है कि गिर जाएगा कभी भी। तो बहरहाल ये बताते हैं कि जब हम लोग शिफ्ट हुए तो ऐसा हुआ कि हम लोग जैसे हमने सबसे पहले ऑब्ज़र्व करना शुरू किया कि जो भी चीज़ हम रखते हैं वो अपनी जगह पे नहीं मिलती या वहाँ से गायब होती है। मिसाल के तौर पे ऐसा हुआ एक दफ़ा कि इनकी वालदा जो है वो गोश्त ख़रीद के लेके आई। तो ये बताते हैं कि तकरीबन 3 या 4 किलो गोश्त था और उन्होंने टेबल पे रखा कि मैं थोड़ी देर बाद अभी इसको फ्रिज में रख देती हूँ। बहरहाल ये बताते हैं कि थोड़ी देर बाद जब वालदा किचन से वापस आई और आके उन्होंने देखा तो वो वहाँ पे मौजूद नहीं था। अच्छा, इनकी वालदा जो है वो घर में अकेले मौजूद थी। तो ये बड़ा हैरान हुई कि ये कहाँ जा सकता है, अभी तो मैं लेके आई हूँ यहाँ पे। अब वालदा इस पे गौर करने लगी इनकी कि ऐसा तो नहीं है कि मैं कहीं भूल के आ गई हूँ। बहरहाल इसी दौरानिए में ये बताते हैं कि मैं आ गया और मैं जब आया तो अम्मी को परेशान देखा तो मैंने उनसे पूछा क्या हो गया है। तो उन्होंने बताया कि भाई ऐसा ऐसा हुआ है कि मैं गोश्त लेके आई थी, या तो मैं दुकान पे भूल के आ गई हूँ या मैंने यहाँ टेबल पर रखा है, उसके बाद नज़र नहीं आ रहा मुझे। खैर बहरहाल मैंने कहा मैं देख लेता हूँ और मैंने इसी तरह देखना शुरू किया। और जब मैंने पूरा घर देख लिया, मुझे जब वो गोश्त ना मिला तो वो जो दुकान थी मैं उसके पास गया। मैंने कहा ऐसा तो नहीं है कि मेरी अम्मी आपके पास गोश्त भूल गई हो? तो वो कहने लगा नहीं, यहाँ से तो वो लेके चली गई थी। खैर जब मैं वापस आया तो अम्मी मेरी नमाज़ पढ़ रही थी और जैसे ही मेरी टेबल पे नज़र पड़ी तो वो जो गोश्त वहाँ पे नज़र नहीं आ रहा था वो वहीं पे रखा हुआ था। अच्छा, ये बड़ा हैरान कुन वाक़या था। मैं परेशान हो चुका था। अब रिसेंटली हम लोग आए थे यहाँ पे, 4-5 दिन हुए थे। इनकी वालदा भी ये सोच के परेशान थी कि एकदम गोश्त गायब हो गया और उसके बाद थोड़ी देर बाद मिल चुका है। ये बड़ा हैरान कुन था इनके लिए। खैर बहरहाल ये बताते हैं कि इसी तरह 6-7 दिन और मज़ीद गुजर गए और एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मेरी अम्मी को जो है मैंने अपनी पूरी सैलरी ला के दी। वो पूरी की पूरी सैलरी मैं हमेशा ऐसे ही किया करता था कि अम्मी को दे दिया करता था। उन्होंने मुझसे ली और उन्होंने संभाल के रख ली। बहरहाल 2-4 दिन बाद जब पैसों की ज़रूरत पड़ी और जब अम्मी ने चेक किया तो पैसे मौजूद नहीं थे। अब मेरे घर में मेरी बहन थी, मैं था और मेरी अम्मी के अलावा कोई नहीं था। और ज़ाहिर सी बात है ऐसा भी नहीं हो सकता था कि कोई पैसे निकाल ले, क्योंकि हम तीनों ही लोग थे घर में। खैर वो पैसे काफ़ी देर तक ना मिले और तकरीबन 4-5 घंटे गुजर गए। अम्मी की तबीयत ख़राब होना शुरू हो गई थी, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हमारी आमदनी का ज़रिया वही था। खैर मैं इन्हीं ख्यालात में गुम था और मैं गैलरी में आके खड़ा हो गया, बाहर देखने लगा। मैं परेशान था कि अब क्या करेंगे। तो ये बताते हैं कि मैंने देखा कि गैलरी के कोने पे वो पैसे पड़े हुए हैं और ये समझ से बाहर था कि अम्मी ने बहुत ज़िम्मेदारी से संभाल के रखे थे और ऐसा कभी भी नहीं हो सकता कि अम्मी इतनी गैर ज़िम्मेदारी से या मेरी बहन या मैं पैसे गैलरी में फेंक दें। वो पैसे हमें गैलरी से बहरहाल मिल गए। अच्छा, अब ये बताते हैं कि इसी तरह दिन गुजरते रहे। हमें अंदाज़ा हो चुका था कि यकीनन कुछ ना कुछ मामला यहाँ पे मौजूद हैं। लिहाजा हमने तय कर लिया था कि 2-3 महीने यहाँ पे गुजारते हैं, उसके बाद अपने घर को चेंज कर लेंगे। अच्छा, इसी दौरान में ऐसा वाक़या हुआ, ये बताते हैं कि हमारे जो सामने वाला मतलब ब्लॉक था, ब्लॉक अलग-अलग थे वहाँ पे। तो जो सामने वाला ब्लॉक था उस ब्लॉक में रहते हैं इरफान साहब। तो सुबह मैं ऑफ़िस जाने के लिए निकला तो वहाँ देखा कि रश लगा हुआ है, तकरीबन 8-10 लड़के खड़े हुए हैं और इरफान साहब भी वहाँ मौजूद हैं। तो मैंने सोचा कि जाके पूछता हूँ खैरियत तो है, कोई मसला तो नहीं हो गया। बहरहाल वो इरफान साहब भी ये बताते हैं कि ऐसा हुआ कि ये रात में तकरीबन 1-1:30 बजे के करीब आते हैं काम से और आके ये लेटे ही थे। तो उनको ऐसा लगने लगा कि इनकी जो छत है उस छत पे बच्चे बार बार भाग रहे हैं, शोर कर रहे हैं। अब जाहिर सी बात है इनको सुबह दोबारा जाना होता है काम पे। तो उन्होंने सोचा कि मैं जाके देखता हूँ, उनको डांटता हूँ कि इस रात के पहर में आप शोर ना करें, सब लोग सो रहे हैं, आराम से अपना खेल लें आप। तो ये बताते हैं कि ये छत पे गए और छत पे जाके इन्होंने पहले देखा तो इनको कोई नज़र नहीं आया। अब छत क्योंकि बहुत बड़ी होती है फ्लैट्स की, तो उन्होंने सोचा कि मैं जाके देखता हूँ, हो सकता है पानी की जो टंकियाँ वगैरह बनी हुई हैं उनके पीछे कोई छुप गया बच्चा जाके। अब ये बताते हैं कि जब मैं छत पे पहुंचा तो मैंने देखा कि जो पानी की टंकी है उसके पीछे कोई खड़ा हुआ है। अब मुझे दूर से ही नज़र आ रहा था कि किसी के पैर नज़र आ रहे हैं और वो जो पैर थे वो इस तरह के थे जैसे जानवर के पैर नहीं होते, बकरे वगैरह के, इस तरह के पैर थे। अब मैंने सोचा कि अगर कोई बकरा लेके भी आया है तो कितना बेवकूफ़ है कि उसने छत पे बांध दिया है उसको और ऐसे ही छोड़ दिया है। ये बताते हैं कि मैंने बाकायदा जाके देखा तो वहाँ पे ब्लैक कलर का एक बकरा खड़ा हुआ था।
اور اس बकरे की कोई रस्सी वगैरह मौजूद नहीं थी, बस ऐसे ही लग रहा था कि किसी ने ऊपर छत पे लाके छोड़ दिया है इसको। खैर ये देखा मैंने, और देख के मैंने सोचा कि चौकीदार के पास जाता हूँ, उससे पूछता हूँ कि माजरा क्या है, ये बकरा कहाँ से आ गया इतनी रात में। मैं चौकीदार के पास गया नीचे, और चौकीदार को लेके अपने साथ ऊपर आया। उसने कहा कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि यहाँ पे बकरा हो। खैर हम जब दोबारा छत पे आए, छत पे आके हमने देखा है तो वहाँ पे कोई बकरा मौजूद नहीं था। बहरहाल ये बताते हैं कि ये वाक़या जो है, फिर वो इरफान साहब खड़े हुए वहाँ पे लोगों को बता रहे थे, और वहाँ पे जितने भी लोग खड़े थे उनमें से अक्सरियत यही कह रही थी कि इस फ्लैट के अंदर, इस अपार्टमेंट के अंदर इस तरह के वाक़यात नॉर्मली हुआ करते हैं। खैर इसी तरह टाइम गुजरता रहा, तकरीबन हमें 3 महीने हो चुके थे, और अब हमने सोच लिया था कि अब हम इस महीने मूव कर जाएंगे, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हमारा एक बजट था, उसके मुताबिक हमें गुजारा करना था। अच्छा, इसी दौरान में क्या हुआ कि जो मेरी मुलाजमत थी वो चेंज हो गई, और मेरी जो शिफ्ट थी वो इस तरह की हो गई कि शाम में मैं 6 बजे जाया करता था और रात को तकरीबन 2 से 3 बजे वापस आया करता था। खैर ऐसे ही हुआ कि एक दफ़ा मैं अपने दफ़्तर से वापस आया, 2 से 3 बजे का टाइम था, और मैं आके खाना खा रहा था। बाकी मेरी जो फैमिली थी वो सो रही थी। तो अब इस तरह से था कि जो हमारे फ्लैट की खिड़की थी, उस खिड़की से अगर आप बाहर देखें तो आपको बैठे बैठे ही सामने की जो फ्लैट्स की छत है वो नज़र आएगी। उसके अलावा जो भी अपार्टमेंट्स हैं वो सामने नज़र आएंगे, जैसे आमतौर पे फ्लैट में हुआ करता है कि सब नज़र आ रहा होता है। तो ये बताते हैं कि मेरी देखते देखते छत पे नज़र पड़ी, और मैंने देखा कि छत पे कोई लड़की आके खड़ी हुई है और मुसलसल टहल रही है। पहले तो मैंने सोचा कि शायद कोई फ्लैट की ही लड़की होगी जो छत पे आ गई होगी, क्योंकि अक्सर ऐसा होता था कि प्रोग्राम्स वगैरह भी फ्लैट्स में होते रहते थे, तो आमतौर पे छत पे किए जाते थे। लेकिन उस दिन कोई प्रोग्राम नहीं हो रहा था वहाँ पे। अच्छा, अब इस तरह से होता है कि अगर आप छत पे खड़े हो और छत से खड़े होकर फ्लैट्स की तरफ देखें तो आपको सारे फ्लैट्स नज़र आ रहे होते हैं। तो ये बताते हैं कि ऐसा ही हुआ कि वो जो लड़की खड़ी हुई थी, तो उसने एकदम इशारा करना शुरू किया। अब वो इशारा कर रही थी तो मैं ये समझा, क्योंकि बहुत सारे फ्लैट्स थे, तो मैंने कहा शायद मे बी किसी हम में से किसी फ्लैट में इशारा कर रही हो, कोई उसका जानने वाला खड़ा हो, फैमिली मेम्बर खड़ा हो जिसको बुला रही हो। खैर बहरहाल मैं काफ़ी देर गौर करता रहा, और मुझे ऐसा लग रहा था कि शायद वो मुझे इशारा कर रही है, लेकिन मैं ये सोच रहा था कि इतने सारे फ्लैट्स हैं, हो सकता है इनमें से किसी और को इशारा कर रही हो। खैर मैं इन्हीं ख्यालात में घूमता खाना खा रहा था। खाना मैं खा चुका था। अब मैंने सिर्फ खाने के बर्तन उठाए और किचन में रखे हैं। अब मैं वापस आके गैलरी में खड़ा हो गया। मुश्किल से मुझे 1 या 2 मिनट लगे होंगे इस पूरे प्रोसेस में। फ्लैट जो है हमारा तकरीबन 6-7 मंजिला था। अब ये बताते हैं कि जैसे ही मैं गैलरी में आके खड़ा हुआ हूँ, तो मैंने ये देखा कि वो लड़की जो अभी 1 या 2 मिनट पहले छत पे खड़ी हुई टहल रही थी, वो हमारे बिल्कुल अपार्टमेंट के नीचे खड़ी हुई है और मेरी तरफ देख रही है। अच्छा, ये देख के मैं बड़ा हैरान हुआ कि ऐसा कैसे हो सकता है कि 1 या 2 मिनट में वो लड़की इतनी सारे स्टेयर्स को अबूर करते हुए यहाँ पे पहुँच जाए, क्योंकि ये जो अपार्टमेंट था यहाँ पे लिफ्ट भी मौजूद नहीं थी। ये देख के बहरहाल मैं शॉक हो चुका था और मेरी हालत गैर होना शुरू हो गई थी। ऐसा लग रहा था कि मुझे ठंडे ठंडे पसीने आ रहे हैं। मैंने जल्दी से खिड़की बंद की, आके मैं लेट गया, लिहाफ के अंदर मैंने मुंह किया और आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। अब ये बताते हैं कि इसी तरह मेरी आंख लग गई और मैं सो गया। सुबह उठ के जब मैंने अपनी अम्मी से इस बात का जिक्र किया तो उन्होंने बोला, बेटा अब इस फ्लैट को छोड़ देते हैं, यहाँ पे जिस तरह के मामला पेश आ रहे हैं यहाँ रुकना मज़ीद सही नहीं है। बहरहाल ऐसे ही हुआ कि मैं फ़्लैट दूसरा लेने के चक्कर में कोशिश करता रहा, और तकरीबन 1 महीना गुजर गया, मुझे कोई फ़्लैट ही नहीं मिल रहा था। अब हमने सोचा कि जब तक कोई मज़ीद फ़्लैट नहीं मिल रहा तो हमें यहाँ तो टाइम गुजारना है। खैर अल्लाह का शुक्र है कि हमने 15-20 दिन ही गुजारे होंगे मज़ीद, कि हमें एक अच्छा सा फ्लैट मिल गया। हमने जल्द अज जल्द अपना सामान वहाँ पे शिफ्ट कर लिया और यहाँ से छोड़ के चले गए। अच्छा, अब हम यहाँ से छोड़ के जा चुके थे और हमें तकरीबन 2 से 3 महीने गुजर चुके थे, लेकिन क्योंकि हम इस अपार्टमेंट में रह चुके थे तो यहाँ पे जो लड़के मौजूद थे उनमें से 5-6 लड़कों से मेरी अच्छी दोस्ती हो गई थी। खैर ऐसे ही हुआ कि तकरीबन 6 महीने बाद मुझे एक लड़का वहाँ का मिला और मैंने पूछा सब खैरियत है, कैसा चल रहा है वहाँ पे, और वो जो फ्लैट थे वहाँ पे इस तरह के मामला पेश आया करते थे, तो अब बताओ कोई ऐसा वाक़या मज़ीद पेश आया है। तो उस लड़के ने बताया कि भाई एक दफ़ा ऐसा हुआ कि 4th फ्लोर के ऊपर एक साहब रहा करते थे, तो तकरीबन रात के 8-9 बजे का टाइम था। ये वॉशरूम में मौजूद थे, अपना जैसे वज़ू वगैरह कर रहे थे या जो भी काम कर रहे थे। तो इनको ऐसा लगा कि जो इनकी वॉशरूम की लाइट है वो बार बार जलबुझ कर रहा है कोई। इन्होंने सोचा कि हो सकता है कोई इलेक्ट्रिसिटी फेलियर हो या बटन ख़राब हो गया हो। ये क्योंकि अंदर मौजूद थे और इन्होंने इतना ज़्यादा गौर नहीं किया, इन्होंने बोला जल्दी से वज़ू कर लेता हूँ। अब ये बताते हैं कि इसी दौरानी में इनकी नज़र पड़ी वॉशरूम की खिड़की पे, जहाँ से आमतौर पे हवा के लिए हवादान दिया जाता है। तो ये बताते हैं कि इन्होंने देखा कि वहाँ पे ऐसा लगा कि 2 आँखें हैं जो लाल हैं, चमक रही हैं और वो इनको देख रही हैं। अच्छा, ये देख के पहले तो ये हैरान हुए कि ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई यहाँ झाँक रहा हो, क्योंकि इनके जो फ्लैट था उसके पीछे फिर वो डक थी, यानी जितने भी फ्लैट्स थे उनके वॉशरूम इस तरह के बने हुए थे कि मतलब वहाँ से देखना मुमकिन था ही नहीं, वो डक वाला हिस्सा था पूरा। खैर बहरहाल इन्होंने वज़ू जल्दी से कंप्लीट किया। उसके बाद इन्होंने कन्फर्मेशन के लिए दोबारा मुड़ के देखा, तो इन्होंने देखा कि स्टिल वहाँ पे इनको खड़ा हुआ कोई देख रहा है। 2 आँखें जो चमक रही हैं, अलग से नज़र आ रही हैं,
اب کیونکہ اندھیرا ہو رہا تھا، لیکن یہ تو کنفرم ہو چکا تھا کہ کوئی دیکھ رہا ہے ان کو۔ خیر جلدی سے باہر نکلے اور نیچے اترے۔ اب پھر چوکیدار کو انہوں نے کہا کہ ذرا پیچھے چلو ڈک کے ایریے میں، شاید کوئی اوپر چڑھا ہوا ہے، کیونکہ ابھی جب میں وضو کر رہا تھا تو کوئی وہاں سے جھانک کے دیکھ رہا تھا۔ اب یہ چوکیدار کو لے کے ڈک والے ایریے میں گئے، تو ڈک والے ایریے میں تو ایک تو ویسی گندگی ہوتی ہے، دوسری چیز یہ کہ اوپر جس فلور پہ یہ رہتے تھے وہاں پہ کسی بھی طرح ممکن نہیں تھا کہ کوئی اوپر جا کے ان کو دیکھ سکے، کیونکہ اس کے لیے اوپر لٹکنا پڑتا اس کو کھڑکی پہ، اور یہ ایک انسان کے بس کی بات نہیں تھی۔ بہرحال یہ واقعہ سننے کے بعد انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ شکر ہے ہماری انہوں اپارٹمنٹ سے جان چھوٹی، اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم نئے اپارٹمنٹ میں آ چکے ہیں۔ اچھا، ایک واقعہ ہمارے ساتھ مس ملیحہ نے شیئر کیا ہے، یہ بھی اتفاق سے فیڈرل بی ایریا میں رہتی ہیں، اور یہ بتاتی ہیں کہ ہماری جو رہائش ہے وہ عائشہ مندل چورنگی سے کریم آباد کے بیچ میں جو اپارٹمنٹ بنے ہوئے وہاں پہ ہے۔ تو خیر یہ بتاتی ہیں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ یہ اور ان کی والدہ جو بچت بازار لگے ہوتے ہیں، جو عام طور پہ ہر علاقے میں لگتے ہیں، جیسے ہفتہ بازار، اتوار بازار، تو اسی طرح کا ایک بازار تھا، وہاں پہ اپنی والدہ کے ساتھ گئی ہوئی تھی۔ ان کو کچھ بنیادی چیزیں لینی تھی ضرورت کی، تو یہ اسی شاپنگ میں مصروف تھیں، تو ان کے پاس ایک فقیرنی آئی۔ خیر وہ فقیرنی آئی اور ان کا ہاتھ پکڑ کے بولنے لگی کہ اللہ کے نام پہ کچھ دے دے۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ دینے کا مسئلہ نہیں تھا اور ہم دے ہی دیا کرتے تھے، لیکن اس نے ہاتھ پکڑ کے ایسے کھینچا کہ جیسے ان کو تکلیف ہوئی۔ جب ان کو تکلیف ہوئی تو ان کو برا لگا، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے مانگنا الگ چیزیں ہم دے دیں گے، لیکن یہ جو ہاتھ پکڑ کے کھینچا ہے، جس انداز میں کھینچا ہے، تو ایسا لگ رہا ہے کہ اذیت پہنچائی گئی ہے مجھے جان بوجھ کے۔ تو اس کا ریئیکشن یہ ہوا کہ انہوں نے غصے سے اس فقیرنی کا ہاتھ پکڑ کے پیچھے کیا اور کہا کہ دور ہو جاؤ۔ اچھا، جب انہوں نے ایسا کیا تو وہ جو فقیرنی موجود تھی سامنے، وہ مسکرانے لگی ان کو دیکھ کے۔ خیر ان کو تھوڑا سا افسوس بھی ہوا کہ میں نے شاید زیادہ ریئیکشن دے دیا اس بات کا، تو انہوں نے پھر بھی پیسے نکال کے اس فقیرنی کو دیے کہ بھائی یہ لے لو، معاف کر دو۔ خیر بہرحال وہ جو فقیرنی تھی اس نے پیسے لیے نہیں، اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا اور ان کو دیکھ کے مسلسل مسکراتی رہی، جیسے کوئی طنزیہ مسکراہٹ ہوتی ہے نا، اس طرح دیکھ کے مسکرا رہی تھی ان کو۔ اب یہ بتاتی ہے کہ وہ دن تو گزر گیا اور میں گھر میں آ گئی اور رات میں مجھے ایسا لگنے لگا کہ مجھے شدید بخار ہو گیا ہے۔ میری سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ایک دم سے بخار کیسے ہو گیا، میں تو بالکل فٹ فاٹ تھی، چلے ہو گیا بخار۔ اس کے بعد ایسا لگ رہا ہے کہ جو ان کا ہاتھ ہے، جو سیدھا ہاتھ ہے، اس میں ایسا لگ رہا ہے کہ بہت جلن ہو رہی ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ جل رہا ہے ان کا ہاتھ۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ جب رات میں ان کو زیادہ تکلیف شروع ہوئی تو انہوں نے اپنی والدہ کو بتایا، اور ان کی والدہ ان کو اسپتال لے کے گئیں، وہاں جا کے چیک کرایا تو نارمل تھا۔ انہوں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں، اور کہیں سے جلا بھی نہیں ہے، کوئی ایسی چیز بھی نہیں ہے کہ آپ کو جلن کا احساس ہو رہا ہو۔ خیر بہرحال وہاں سے یہ آ گئے ڈاکٹر کے پاس سے، ڈاکٹر نے پھر بھی ان کو کوئی دوا لکھ کے دے دی تھی کہ آپ یہ کھاتی رہیں تاکہ آپ کو درد کا احساس نہ ہو۔ انہوں نے دوا کھائی، ان کی آنکھ لگ گئی، یہ سو گئی۔ ابھی بتا دیں کہ رات کے تقریباً 3 یا 4 بجے کا ٹائم تھا، اور ایک دم سے ان کی آنکھ کھلی، اور آنکھ کس طرح سے کھلی کہ ان کو ایسا لگنے لگا کہ ان کے ہاتھ میں آگ لگی ہوئی ہے، ان کا ہاتھ جل رہا ہے، کرا رہی تھیں درد سے۔ ان کی والدہ بھی ان کے قریب آ کے کھڑی ہوئی تھی، اور ان کے جو بھائی تھے وہ بھی قریب کھڑے ہوئے تھے۔ جب زیادہ کرانے لگی تھی، ان کی آواز زیادہ گونجنے لگی تھی۔ خیر جب ان کی آنکھ کھلی تو ان کے ارد گرد ان کی والدہ اور ان کے بھائی موجود تھے، اور ان کو احساس ہو چکا تھا کہ یہ بہت تکلیف میں ہے، حالانکہ یہ دوا کھا کے سوئی تھیں۔ بہرحال ان کی والدہ نے جو ہے مالش وغیرہ کی ان کے ہاتھ کی، اور ان کو کہا کہ پریشان نہیں ہو، ابھی صحیح ہو جائے گا، اور اس کے بعد انہوں نے جو دوا تھی وہ دوبارہ سے دی کہ ایک دفعہ اور دوا کھا لو، سکتا ہے اس کی وجہ سے تمہارا جو درد ہے وہ دور ہو جائے اور تمہاری تکلیف صحیح ہو جائے۔ خیر بہرحال یہ دوا انہوں نے دوبارہ کھائی اور دوبارہ سے سو گئیں۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ صبح تقریباً 9 ساڑھے 9 بجے کا ٹائم تھا، میری آنکھ کھلی، اور پھر مجھے اتنا شدت سے احساس ہونے لگا کہ میرے ہاتھ کو پکڑ کے کوئی جلا رہا ہے، کسی نے آگ لگا دی ہے میرے ہاتھ میں۔ حالانکہ دیکھنے میں کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، سب نارمل تھا، لیکن جلن بہت شدید ہو رہی تھی۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ میری والدہ پھر مجھے ڈاکٹر کے لے کے گئیں، ڈاکٹر نے پھر مجھے ٹیسٹ وغیرہ لکھ کے دیے۔ تو اس پروسیس کے اندر یہ بتاتی ہیں کہ تقریباً میرے 6-7 دن لگ گئے، کافی سارے میں نے ٹیسٹ کروائے، کافی ساری میڈیسن کھائیں، لیکن یہ میری جلن ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ میری سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ جلن کیسی ہے، درد کیسا ہے جو مسلسل ہوئے چلا جا رہا ہے۔ خیر اسی طرح یہ بتاتی ہیں کہ دن گزرتے رہے، تقریباً 8-10 دن گزر چکے تھے، اور ایسا ہی ہوتا تھا کہ ایک دم سے میرے ہاتھ میں جلن ہونا شروع ہوتی تھی، اور ایسا لگتا تھا میرے ہاتھ میں آگ لگ گئی ہے، جلن ہو رہی ہے۔ اب بہرحال یہ بتاتی ہے کہ ایک دن میں بہت زیادہ فرسٹریٹ ہو گئی، اور میری جلن برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ میرے گھر والے بھی پریشان ہو چکے تھے کہ ہم کافی زیادہ ڈاکٹروں کو دکھا چکے ہیں، سارے ٹیسٹ وغیرہ کرا لیے ہیں، سب کلیئر ہے، تو جلن کیسے ہو رہی ہے ان کو۔ بہرحال میں گیلری میں کھڑی ہوئی تھی اور ایک دم مجھے رونا آ گیا، میں بہت بری طرح رونے لگی۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ روتے روتے میری حالت بری ہو گئی اور میری ہچکیاں لگ چکی تھیں، اور میری والدہ میرے قریب آئیں اور انہوں نے کہا بھائی اتنا پریشان نہ ہو، انشاءاللہ سب صحیح ہو جائے گا۔ اسی دورانیہ میں جب میں والدہ کے پاس بیٹھی ہوئی تھی تو میں نے دیکھا کہ جو ہمارا گھر ہے اس کے باہر وہاں پہ ایک عورت کھڑی ہوئی ہے، اور وہ اوپر کی طرف دیکھ رہی ہے۔ اچھا جب میں نے اس کے چہرے پہ غور کیا تو مجھے ایسا لگا کہ میں نے اس کو کہیں دیکھا ہے، مجھے نہیں پتا کہ کہاں دیکھا ہے، لیکن میں نے اس کو کہیں دیکھا ہے۔
جب میں نے مسلسل غور کیا تو مجھے یاد آ گیا ایک دم سے کہ یہ تو وہی فقیرنی ہے جو مجھے بازار میں ملی تھی، جس سے میں ٹکرائی تھی، اس کا میں نے ہاتھ جھڑک دیا تھا۔ اچھا، اب مجھے ایک دم سے سب ریکال ہوا کہ یہ سب جو میرے ساتھ ہوا تھا شاید یہ اس سے ایسوسیٹ ہے، یعنی جو میرے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، میں نے اس دن اس کا ہاتھ جھڑکا تھا، اس کے بعد سے مجھے جلن ہونا شروع ہو گئی تھی۔ خیر یہ اب میرے والدین جو تھے، میرے بھائی وغیرہ، یہ کبھی یہ بات ماننے والے نہیں تھے، لیکن پھر بھی میں نے اپنی والدہ کو، اپنے بھائی کو بتایا کہ جب ہم بازار گئے تھے وہاں پہ ایسا ایسا ہوا تھا اور ایک فقیرنی تھی اور اس کو میں نے جھڑک دیا تھا۔ اس کے بعد وہ مجھ سے شاید ناراض ہو گئی تھی اور اس نے مجھے مسلسل اگنور کر رہا تھا، ایون کہ میں نے اس کو پیسے بھی دیے تھے، اس نے وہ پیسے نہیں لیے تھے۔ تو یہ بات سن کے جو میرے بھائی تھے وہ ایز یوزلی انہوں نے کہا یہ بیکار کی باتیں کر رہی ہو تم، لیکن جو میری والدہ تھیں انہوں نے بالکل انٹرسٹ لیا اس بات میں، انہوں نے کہا بالکل ہو سکتا ہے کہ ایسا ہوا ہو، اور انہوں نے رات میں جب میرے والد صاحب آئے تو ان کو بتا دیا کہ ایسا ایسا ہوا ہے اور یہ بتا رہی ہے کہ میں نے ایسا کیا تھا۔ تو والد صاحب جو ہے ایک مشہور کراچی میں آرگنائزیشن ہے، جو صرف کراچی میں نہیں ہے بلکہ اب تو پوری دنیا میں ماشاءاللہ ہے، تو یہ ادھر گئے وہاں پہ اور ان سے پورا سلسلہ ان کو بتایا کہ بھئی ایسا ایسا ہوا ہے، میری بیٹی ہے اتنے سال کی ہے اور اس نے ایسا کیا ہے اور اس کو جب سے ایسا لگ رہا ہے کہ میرے ہاتھ میں جلن ہو رہی ہے۔ تو خیر وہ صاحب جو موجود تھے وہاں پہ، انہوں نے ان کی والدہ کا نام پوچھا اور انہوں نے کہا مجھے 10-15 منٹ دیں، میں چیک کر کے بتاتا ہوں آپ کو۔ تو یہ بتاتے ہیں کہ 10-15 منٹ گزر گئے، اس کے بعد وہ صاحب آئے اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ جو بچی ہے اس پہ بہت برے اثرات ہو چکے ہیں، ابھی تو اس کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ تھوڑے تھوڑے ہو رہے ہیں، لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ معاملات بڑھتے جائیں گے، اس کی تکلیف بڑھتی جائے گی اور اللہ نہ کرے اس کی جان تک جا سکتی ہے۔ جب میرے والد صاحب نے یہ سنا تو وہ حیران ہو گئے اور بڑا پریشان ہو کے ان سے پوچھنے لگے کہ اب کیا کیا جائے، ایسے کیسے نکلیں ہم اس معاملے سے، کیونکہ بچی ہے، اس نے غصے میں اگر ایسا کر دیا تو اس کی غلطی ہو گئی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ ایک کام کریں کہ اول تو یہ کچھ وظائف میں آپ کو دے رہا ہوں، یہ اس کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد اس کا صدقہ کریں۔ تیسری چیز یہ ہے کہ اس بچی کو بولے کہ وہ بازار جہاں پہ گئی تھی اس بازار میں بھی دیکھے، اور ویسے بھی کبھی بھی وہ اس کو عورت نظر آئے، وہ فقیرنی نظر آئے تو اس کو روکے، اس سے بات کرے، اس سے معافی مانگے، کیونکہ میرا یہ خیال ہے کہ وہ اس کو دوبارہ نظر آئے گی۔ خیر یہ جو امام صاحب تھے یا جو بھی صاحب تھے، ان سے بات سن کے ان کے والد صاحب حیران ہوئے اور انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ کی بات بالکل صحیح ہے، میں ایسا ہی کرتا ہوں، اور انہوں نے اپنی بیٹی کو جا کے، یعنی جو خاتون ہے جنہوں نے اسٹوری لکھی ہے، ان کو بولا کہ بھائی اب تمہیں اگر وہ نظر آئے تو تمہیں اس سے معافی مانگنی ہے۔ اور ایسا ہی ہوا کہ کچھ ٹائم گزرتا رہا تو ان کو ایسا لگنے لگا کہ اب ان کا ہاتھ کام کرنا چھوڑ رہا ہے آہستہ آہستہ، اور پھر ایک جو انگلی تھی ان کی، جو مطلب سمجھ لیں مڈل فنگر تھی، اس میں ایسا لگنے لگا تھا کہ وہ پکنا شروع ہو گئی ہے اور بہت زیادہ مطلب اسمیل ٹائپ کی ان کو محسوس ہونے لگی تھی۔ اب یہ بہت تکلیف میں تھی، یہ مسلسل اللہ تعالیٰ سے دعا کری تھی اللہ تعالیٰ آسانی کر دے، یہ جو غلطی ہو گئی اس میں معافی مانگتی ہوں۔ اور ایسا ہی ہوا کہ ایک دن انہوں نے دیکھا کہ اسٹیئرس پہ نیچے اتر رہی تھیں تو ان کو سامنے وہی عورت، وہی فقیرنی کھڑی ہوئی نظر آئی، تو انہوں نے ایک دم جا کے اس سے کہا کہ میں معافی مانگتی ہوں، میں نے تمہارے ساتھ اس دن جو کیا تھا اس کے لیے مجھے معاف کر دو، اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے، میں نے جانے انجانے میں تمہارا دل دکھا دیا ہے تو اس کو درگزر کر دو۔ خیر بہرحال یہ بتاتی ہے کہ وہ جو فقیرنی کھڑی تھی اسی طرح اس نے کیا، اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور میرے ہاتھ پہ رکھا اور مسکرانے لگی۔ میں نے سوچا کہ میں اس کو کچھ پیسے بھی دے دیتی ہوں، میں نے دوبارہ پیسے نکالے اس کے ہاتھ پہ رکھے، لیکن وہ جو فقیرنی تھی وہ پھر مسکرانے لگی، اس نے پیسے نہیں لیے اور پھر اس نے مسکرا کے مجھے دیکھا اور کہا جاؤ۔ یہ سن کے میں واپس اوپر آ گئی۔ اب یہ بتاتی ہے کہ میں واپس اوپر آئی تو مجھے اسی وقت سے احساس ہونا شروع ہو گیا کہ آہستہ آہستہ میرا درد ختم ہونا شروع ہو گیا ہے۔ میری جو انگلی تھی جس کو لگ رہا تھا کہ اب یہ کٹوانی پڑے گی آخر میں اللہ نہ کرے، وہ انگلی بھی بہتر ہونا شروع ہو گئی ہے، اور اسی طرح تقریباً یہ بتاتی ہیں کہ 15-20 دن گزرے تھے، الحمدللہ میں مکمل طور پہ صحت مند ہو گئی۔ لیکن کچھ ایسی باتیں تھیں، مطلب جب میری حالت صحیح ہونا شروع ہوئی تھی تو میری جو والدہ تھیں وہ مسلسل صدقہ کر رہی تھیں، یعنی وہ ایسا کرتی تھی کہ ہر جمعرات کو مرغے کا یا کبھی ہو سکا تو بکرے کا صدقہ کر دیا کرتی تھیں، کیونکہ وہ بہت زیادہ ڈری ہوئی تھیں، وہ چاہتی تھی کہ وہ کسی بھی طرح مجھے نہ کھوئیں۔ تقریباً 1 سے 1.5 مہینہ لگا، میں مکمل طور پہ صحت مند ہو چکی تھی، میں ویسی ہو چکی تھی جیسے میں نارمل تھی۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ کچھ ٹائم اور گزرتا رہا، تقریباً 1 سے 2 سال اور مزید گزر چکے تھے۔ ایک دفعہ پھر ایسا ہی ہوا کہ ان کا اپنی امی کے ساتھ اسی بازار میں جانا ہوا جہاں یہ جاتی تھیں، یہ نارملی ایسے شاپنگ کرتے ہیں اسی طرح شاپنگ کر رہی تھیں، اپنے کام میں بزی تھیں، اور ان کی ایک دم سے نظر پڑی دور وہیں پہ جہاں پہ ان کو فقیرنی پہلے ملی تھی، وہیں پہ وہ عورت کھڑی ہوئی ہے اور ان کو دیکھ کے مسکرا رہی ہے۔ اب انہوں نے سوچا کہ میں اپنی امی کو دکھاتی ہوں کہ یہ وہ عورت ہے جس سے میں پہلی دفعہ ملی تھی، اس کے بعد سے میری طبیعت خراب ہوئی تھی۔ تو انہوں نے پیچھے دیکھا، اپنی امی کو بولا کہ امی ادھر دیکھیں،
اب جب انہوں نے یہ بول کے اس طرف دیکھا جہاں وہ فقیرنی کھڑی ہوئی تھی تو نہ وہاں فقیرنی موجود تھی نہ کوئی عورت موجود تھی، اور ایسا لگ رہا تھا جیسے وہاں کبھی کوئی تھا ہی نہیں۔ بہرحال یہ دیکھ کے یہ بڑا حیران ہو گئی۔ انہوں نے امی کو کہا کہ دیکھیں ابھی وہی عورت جو مجھے نظر آتی تھی اکثر وہ یہاں کھڑی ہوئی تھی، اور جب میں نے آپ کو دکھانے کی کوشش کی تو وہ غائب ہو گئی۔ اب یہ ان کی آج تک سمجھ نہیں آ سکا کہ وہ جو ان کو ملی تھی عورت وہ کون تھی، کہاں سے آئی تھی، اور وہ آخر چاہتی کیا تھی۔ بہرحال میں نے غلطی کی تھی، اس کی میں نے معافی بھی مانگی، اللہ سے بھی معافی مانگی اور اس کا ازالہ بھی کیا۔ اب یہ بتاتی ہیں کہ اس کے بعد سے میری زندگی میں حالات بہت بدلنا شروع ہو گئے۔ مطلب پہلے میرے لیے مشکلات ہی مشکلات ہوا کرتی تھیں، اب میرے ہر کام میں آسانی ہونا شروع ہو گئی جیسے جیسے ٹائم گزرتا گیا اور مزید اچھے حالات ہوتے چلے گئے۔ فائنلی میری شادی ہوئی، اس کے بعد میں بہت اچھی زندگی گزارنے لگی۔ تو گائز یہ واقعات تھے آج، تو میں نے سوچا آپ سے شیئر کروں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سٹوریز پسند آئی ہوں گی۔ اگر پسند آئی ہیں تو شیئر کرنی ہے آپ کو لازمی۔ دعا میں رکھیے گا کہ اللہ ہم سب کی حفاظت کرے، ہمیں کامیاب کرے اور ہمیں خوشحال رکھے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔